अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है उर्दू पॉइंट और मैं हूँ उमर खत्ताब। आज बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अपोजिशन की सब बातें मान सकते हैं लेकिन इत्तेसाब से पीछे नहीं हट सकते हैं। लाहौर में पंजाब हुकूमत की 100 रोज़ा कारकर्दगी से मुतालिक तकरीब से उन्होंने खिताब किया है। थोड़ी देर पहले ये तकरीब जारी थी। कई लोग इस 100 रोज़ा प्लान को जलसा बनाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये नहीं बन सकता। उन्होंने कहा कि लोग कहते हैं कि आप पुरानी हुकूमतों की बात करते हैं तो ये करना ज़रूरी है। जब तक आप ये नहीं बताएंगे कि पहले क्या था और अब क्या है तो आप किससे अपना मवाजना करेंगे। उनका ये भी कहना था कि मेरी ज़िंदगी में मशरक़ी पाकिस्तान जुदा हुआ, वो जगह पाकिस्तान के लिए बहुत अहम जगह थी और जब मैंने ढाका में मैच जीता तो मुझे ऐसे लगा जैसे मैं लाहौर में खड़ा हूँ। इमरान खान का कहना था कि इंसाफ ना मिलना इंतशार की सबसे बड़ी वजह होती है और लोग मुल्क से अलहदगी की मुहिम चलाते हैं और मशरक़ी पाकिस्तान के लोग भी मुसलसल ये कहते रहे कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, लेकिन उन्हें नहीं सुना गया और हिस्सा अलग हो गया। लिहाजा हमें इन गलतियों से सीखने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि जनूबी पंजाब और बलूचिस्तान के लोगों में एहसास महरूमी पैदा हुई और मुल्क के मुखालिफ उसी का फ़ायदा उठाकर मुल्क को कमज़ोर करना चाहते हैं। इस पर बात करने के लिए अभी हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद अरसलान फ़ारूक साहब ने, जो कि एंकर पर्सन हैं और तज्ज़िया निगार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। कैसे हैं सर? सर आज थोड़ी देर पहले तकरीब हुई है, पंजाब हुकूमत ने 100 रोज़ा कारकर्दगी के हवाले से सारा कुछ सामने रखा है अवाम के, और वज़ीर आज़म साहब ने ख़िताब किया, वज़ीर आला पंजाब ने भी ख़िताब किया और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने एहतसाब पर बात की है कि अपोजिशन की हम हर बात तो मान सकते हैं लेकिन जो है ना एहतसाब जो है उससे पीछे नहीं हटेंगे। जी बिल्कुल, आज की बड़ी पुरवकार तकरीब थी जो कि इसमें शिरकत के लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान खुसूसी तौर पर लाहौर तशरीफ लाए और 100 रोज़ा कारकर्दगी को तनकीदी निगाह से देखा जाए तो 100 रोज़ा कारकर्दगी के अंदर कोई कंक्रीट किस्म की बात तो हमें सामने नहीं आई जिसमें कहा जा सके कि हमने जो है ये काम किया है, सवाए इसके कि उन्होंने इंक्रोचमेंट जो थी उसके खिलाफ जो ऑपरेशन किया और उसमें तकरीबन 80,000 एकड़ अराजी जो है उसको वागुजार करवाया है। वो कि ये एक बहुत बड़ा काम है और अगर लॉफुली देखा जाए तो इससे आम आदमी को रूल ऑफ लॉ के ऊपर चलना जो है वो आसान हो जाता है, लेकिन इससे आम आदमी थोड़ा सा मुतासिर जरूर हुआ है। जो गरीब लोग थे, जो गरीब तबकात थे, जो मजदूरी किया करते थे, उनके घरों को मस्मार करना ये जेब नहीं देता। मेरा ख्याल है कि हुकूमत को चाहिए था कि इसको रेगुलराइज करते। बाकी पुलिस इस्लाहात की बात की गई तो ये पुलिस के अंदर जो है वो 5,000 के करीब उन्होंने कहा कि हमने डिसिप्लिनरी एक्शन लिया है और लोगों को फारिग किया है। मेरे ख्याल के अंदर पुलिस के अंदर उस तरह से रिफॉर्म्स नहीं हो सकी जो कि होनी चाहिए थी। नासिर दुरानी साहब ने रिजाइन किया, आपको याद होगा, आईजी इन्होंने चेंज किए और ये इस तरह से एक ऑर्डर के ऊपर एक आईजी को तब्दील कर देना ये मुनासिब नहीं है। जबकि पहले ये कहा करते थे कि ये पुलिस को गैर सियासी करेंगे, के हवाले से लेकिन काफ़ी मसाइल पेश आए हैं शुरू के दिनों में। तो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने जब खिताब किया तो उन्होंने ये बात की कि 3 शहरों में नए पुलिस ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए जा रहे हैं और सूबे में 8 इकोनॉमिक जोन भी कायम करेंगे। आपको क्या लगता है कि इससे कोई पुलिस में तब्दीली आ सकती है? इकोनॉमिक जोन को करना, ये जो दो अल्फाज होते हैं कि होना चाहिए और करेंगे, ये दोनों सिचुएशंस जो हैं ये आइडियलिस्टिक सिचुएशंस होती हैं जिनको मैं और आप बैठकर अज्यूम तो कर सकते हैं, जिनको मैं और आप बैठकर थ्योरी के अंदर पढ़ सकते हैं कि शुड बी, मस्ट बी, ये अल्फाज का इस्तेमाल तो होता है। लेकिन बात यह है कि जब अब प्रैक्टिकल ग्राउंड्स के ऊपर देखते हैं कि प्रैक्टिकली क्या पॉसिबल हो सका है। अगर आपने 3 ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कायम करने हैं तो क्या आपने उसके लिए जमीन मुख्तस कर दी? क्या उसके लिए फंड्स जो है वो एलोकेट हो गए? क्या आपने पुलिस को जो है वो अगर बहुत जबरदस्त ग्राउंड्स के ऊपर तैयार करना है तो उसके लिए आपने प्रैक्टिकल किया? अवाम आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से प्रैक्टिकली जो है वो ग्राउंड के ऊपर सूरत हाल क्या है वो डिमांड कर रही है। उस्मान बुज़दार साहब ने भी अपनी तकरीर के अंदर कहा कि हमारे से अवाम की तवक्कात बहुत ज्यादा हैं, वसाइल हमारे पास बहुत कम हैं। हालांकि ऐसा नहीं है, पंजाब के अंदर बहुत बड़े तवक्कुआत जो अवाम की हैं वो वादे तो मौजूदा हुकूमत ने किए हैं। जी बिल्कुल, मैं देखें ये जो बेसिकली कॉन्सेप्ट को समझने की जरूरत है कि 100 डेज क्या होता है। इमरान खान साहब ने जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट रोजवेल्ट की पॉलिसीज को सामने रखा और सबसे पहले उन्होंने
جو ہے وہ 100 ڈے پلان دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم 100 ڈیز میں یہ کریں گے. لیکن اس کا ایک بہت بڑا کانسیپٹ یہ بھی ہے کہ یہ 100 دن کا تعین ہے, یہ بیسیکلی سمت کا تعین ہوتا ہے. پرانے وقتوں کے اندر جب اتنا ایڈوانسڈ زمانہ نہیں تھا, اس وقت جب ایک ملک سے دوسرے ملک تجارت بحری جہازوں کے ذریعے سے ہوا کرتی تھی, تو جب سمندر کو جہاز کو سمندر میں اتار دیا جاتا تھا تو اس وقت وہ جو ہے وہ 100 دن کے بعد جہاز کے کپتان کو اپنی سمت کا تعین ہوتا تھا کہ اس نے کس طرف جانا ہے اور کس طرف نہیں. یہ بیسیکلی 100 ڈے کانسیپٹ کی تھیری ہے. اب یہاں پر عمران خان صاحب نے جو 100 ڈے کا کانسیپٹ دیا, یہ انہوں نے خود دیا. میں نے اور آپ نے نہیں کہا تھا کہ جناب آپ اپنے لیے کوئی ٹارگٹ سیٹ کریں. منشور ہوتا ہے, منشور کے اوپر امپلیمنٹیشن کے لیے پالیسی بنائی جاتی ہے. وہ پالیسی اگر ہم پچھلی حکومتوں کا موازنہ کریں اس موجودہ حکومت سے, تو انہوں نے اس طرح کوئی گول سیٹ کیا تھا یا اس طرح کوئی جس طرح انہوں نے 100 روزہ کارکردگی کی بات کی ہے؟ جی بالکل کیا تھا, اور 100 روزہ کارکردگی ہر حکومت اب کرتی ہے اور کرنا بھی چاہیے, لیکن وہ اتنا زور نہیں دیتے تھے جتنا زور خان صاحب نے دیا تھا. دیکھیں خان صاحب جو ہے وہ ایک تھرڈ فورس کے طور پر پاکستان کے اندر متعارف ہوئے ہیں. تھرڈ پولیٹیکل پارٹی کے طور پر انہوں نے اپنی سپیس لیا. بڑی 2 پولیٹیکل پارٹیز کے کا جو بہت زبردست قسم کا ایک اسٹرانگ گرپ تھی پاکستان کی پالیٹکس کے اوپر, الیکٹیبلز ان کے پاس تھے, سالوں سے دونوں پارٹیاں حکومت کر رہی تھیں اور بالآخر انہوں نے حکومت بنا لی. تو جی یہ جو بالآخر حکومت بنائی اور پھر اس حکومت کے لیے انہوں نے اپنے ٹارگٹس خود طے کیے کہ ہم یہ ٹارگٹس اپنے بناتے ہیں اور ان ٹارگٹس کو ہم نے اچیو کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی خوش آئند بات ہے. وہ انسان اپنے ذات کے اعتبار سے اگر آگے بڑھنا چاہتا ہے تو اس کو ڈیلی اپنے لیے ٹارگٹ طے کرنا چاہیے اور اس ٹارگٹ کے اوپر امپلیمنٹیشن کرنا چاہیے. سر خوش آئند بات تو یہ ہے نا کہ انہوں نے کم از کم یہ گول سیٹ تو کیا نا کہ ہم 100 روزہ کارکردگی کا جائزہ لیں. انہوں نے گول بھی طے کیا, اور WhatsApp گول طے کرنا یہ کامیابی کی ضمانت ہوتا ہے, اور اس گول کے اوپر امپلیمنٹ کرنا بھی جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. آپ بڑی بڑی باتیں تو کریں, آپ 50 لاکھ گھر بنانے کی بات کریں, آپ 1 کروڑ نوکریاں دینے کی بات کریں, یہ بڑی بات ہے, لیکن اس میں اگر آپ امپلیمنٹیشن شروع کر دیں اور سنسیئرٹی کے ساتھ امپلیمنٹیشن شروع کر دیں تو میرا خیال ہے کہ اس سے ملک بھی ترقی کرے گا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت, جس طرح سے کل عمران خان صاحب نے اسلام آباد کے اندر ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس کو جب یونیورسٹی بنانے کی بات کی تو وہاں سوال کیا گیا کہ جناب آپ اس کو بنا رہے ہیں یونیورسٹی, کل کو کوئی نیا وزیر اعظم آئے گا اور آ کے وہ اس کو تبدیل کر دے گا, ریورس کر دے گا. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ہم جتنا اچھا پرفارم کر رہے ہیں امید ہے کہ کوئی اور نہیں آئے گا. اچھا, اب یہ جو بات ہے یہ بڑی بنیادی بات ہے. عمران خان صاحب اتنا اچھا پرفارم کر کے جائیں, ہم کہتے ہیں کہ وہ اتنا اچھا پرفارم کریں کہ پاکستان ترقی کرے, پاکستان ترقی کرے گا. یہ خان صاحب کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ خان صاحب نے امریکہ سے ڈو مور کی بجائے جو ہے وہ امریکہ کو اس بات پہ لا کھڑا کیا ہے کہ وہ اب مجبور ہو گیا ہے پاکستان کو کہنے کے لیے کہ ہمیں افغانستان سے نکلنے میں ہماری مدد کی جائے. حالانکہ پہلے انہوں نے یہ ڈینائی کیا تھا کہ پاکستان نے ہماری کوئی مدد نہیں کی ہے اور پاکستان جو ہے جی ٹرمپ صاحب جب سے آئے ہیں, ٹرمپ صاحب نے آ کے اپنی جب ساؤتھ ایشیا کی پالیسی دی, انہوں نے افغانستان پاکستان کی پالیسی بیان جب دیے تھے تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان نے ہمیشہ ہم سے پیسے لیے ہیں, پاکستان نے ہمیں جو ہے وہ اس طرح کے ریزلٹس نہیں دیے جس طرح کے ریزلٹس وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے. ڈیول سٹینڈرڈز کی بات کی گئی تھی. تو یہ خان صاحب کی بہت بڑی کامیابی, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں امریکہ کو بھی ریئلائز ہو گیا کہ افغانستان سے نکلنے کے لیے جو ہے وہ پاکستان کی مدد کے بغیر وہ ممکن نہیں ہو پائے گا. تو یہ بہت بڑی جو ہے وہ اچیومنٹ ہے خان صاحب کی. تو خان صاحب کام کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں خان صاحب کو کام کرنے کا موقع دینا چاہیے. دنوں یہ خبر بھی آئی تھی کہ امریکی کچھ جو افواج ہیں وہ افغانستان سے ان کا انخلاء کرنا چاہتے ہیں, اور آج یہ خبر امریکی فوج کی شام سے بھی واپسی کی خبر سامنے آئی ہے. جی خان صاحب WhatsApp بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں کہ ٹرمپ نے کل ہی ایک بیان اپنا جاری کیا ہے اور جس میں انہوں نے withdrawal آف ہاف فورسز کی بات کی ہے کہ 14,000 جو افغانستان کے اندر فورسز ہیں, امریکن فورسز ہیں, ان کو جو ہے وہ ہاف کو باہر نکال لیا جائے گا. اس سے بڑی مثبت تبدیلی آئے گی افغانستان کے اندر پیس کو قائم کرنے میں, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا کردار سب سے زیادہ اہم ہے. پاکستان نے اس کردار کو ادا کیا ہے اور پاکستان کے اس کردار کو
دوسرے ممالک نے سمجھا ہے. سمجھنا ریکگنیشن جو ہے یہ اس سے پہلے نہیں ہو پا رہی تھی. پاکستان کا موقف یہی تھا نا کہ ہماری جو قربانیاں ہیں جو ہم نے کیا ہے اس سارے مسئلے میں، جو ہم نے کردار ادا کیا ہے، اس کو سراہا جانا چاہیے، اس کو ماننا تو چاہیے، جو امریکہ پہلے نہیں مانتا تھا اس چیز کو. نہیں مانتا تھا. دیکھیں تقریباً $120 بلین پاکستان کے اخراجات آئے ہیں، اور پاکستان کو امداد کیا ملی ہے؟ امداد صرف $20 بلین ملی ہے. پاکستان کی 70,000 جانیں جو ہیں وہ قربان ہوئی ہیں. پاکستان کا $1 بلین کا انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے. پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ڈسٹرب ہوئی ہے. پاکستان کے اندر فورن انویسٹمنٹ نہیں آ سکی. پاکستان کے اندر ایک انریسٹ کی پوزیشن رہی جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ مسائل کا شکار ہو گیا. ان چیزوں کا ادراک نہیں تھا انٹرنیشنل کمیونٹی کو. امریکہ ان چیزوں کو سمجھ نہیں رہا تھا. اب جبکہ امریکہ نے یہ سمجھا ہے اور پاکستان کی قربانیوں کو سراہتے ہوئے انہوں نے پاکستان سے مدد طلب کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خارجہ پالیسی کی بہت بڑی کامیابی ہے. ٹھیک ہے سر. خواجہ برادران کے جسمانی ریمانڈ میں 5 جنوری تک توسیع کر دی گئی ہے پیراگون ہاؤسنگ سکینڈل کے حوالے سے، اور دوسرا 24 دسمبر قریب ہے، اور خبریں گردش کر رہی ہیں کہ بہت اہم دن ہے پاکستانی سیاست میں. تو نواز شریف صاحب پیش ہوں گے، اور فیصلہ کیا متوقع ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں نواز شریف صاحب کا فیصلہ اگر تو گرفتاری کی صورت میں آئے گا تو اس سے بہت بڑا نقصان پاکستان کا یہ ہوگا کہ پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹی نے پھر عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور اگر عوامی رابطہ مہم شروع ہو جاتی ہے اور احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو اس صورت میں ان کا جو بیانیہ ہوگا وہ ہوگا سویلین بالادستی کا. وہ یہ کہیں گے کہ پاکستان میں جو اس وقت حکومت کام کر رہی ہے وہ سلیکٹڈ حکومت ہے اور سویلین بالادستی ہونی چاہیے، کیونکہ نواز شریف صاحب کے خلاف جو اقدامات ہیں ان کو انتقامی کارروائی کا نام دیا گیا ہے. جیسے کہ اسلام صاحب پیپلز پارٹی بھی نون لیگ کے ساتھ ہے، اور اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو کیا پھر یہ اپوزیشن موجودہ حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ جی دیکھیں اپوزیشن تو بہت تگڑی ہے، بہت مضبوط اپوزیشن ہے، اور اپوزیشن نے حکومت کو ٹف ٹائم جب چاہا دینا چاہا تو وہ دے دیں گے. اپوزیشن کے تگڑے ہونے کا بنیادی ثبوت یہ ہے کہ حکومت وڈرال کرتی اس بات سے کہ شہباز شریف صاحب کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نہیں بنایا جائے گا. شہباز شریف صاحب کو چیئرمین بنانے کے لیے حکومت کا رضامند ہو جانا یہ اپوزیشن کی بہت بڑی کامیابی تھی. اپوزیشن بہت مضبوط ہے، اپوزیشن جب چاہے گی اکٹھی ہو سکتی ہے. پی ٹی آئی نے یہ موقف سامنے پیش کیا تھا کہ ہم نے کہا کہ یہ روز کے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں یہ نہیں ہونے چاہیے، روز ہنگامہ ہوتا ہے، واک آؤٹ کیا جاتا ہے. تو ہم نے کہا کہ آج وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا اس پہ نا کہ اگر انہوں نے کہا کہ شہباز شریف اپوزیشن لیڈر بنے گا تو ہم نے کہا بنا لو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. بالآخر انہوں نے مان لیا اس چیز کو. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں اپوزیشن تو اپنے مطالبات کو جب چاہے منوا سکتی ہے حکومت سے، کیونکہ اپوزیشن کی اسٹرینتھ بہت اچھی ہے. ایک بات. دوسری بات، جب اگر ممکنہ طور پہ آصف علی زرداری صاحب بھی گرفتار ہو جاتے ہیں اور نواز شریف صاحب بھی گرفتار ہو جاتے ہیں، اور دونوں بڑی پولیٹیکل پارٹیز جن کا نیریٹو یہ ہے کہ اس وقت یہ سلیکٹڈ حکومت ہے اور سویلین بالادستی نہیں ہے، یہ حکومت 18th امینڈمنٹ کے اوپر وار کرنا چاہتی ہے، تو جب اپوزیشن کا نیریٹو یہ ہو اور اس کے دونوں بڑے لیڈران جیل کے اندر ہوں تو وہ حکومت کے خلاف جو تحریک لے کے چلیں گے اس تحریک کے اندر بھی وہ اسی نیریٹو کو پروپوگیٹ کریں گے. اس سے کیا ہوگا؟ ہماری پاک آرمی کا مورال ڈاؤن ہوگا، ہمارے دیگر نیب کے ادارے کا مورال ڈاؤن ہوگا، ہماری جوڈیشری کا مورال ڈاؤن ہوگا. ہمارے یہ ادارے ہٹ ہوں گے اور ہٹ ہونے سے پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک بار پھر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف بات چلی جائے گی، کیونکہ یہ حکومت جو ہے وہ اتنے نمبرز نہیں رکھتی کہ وہ اپوزیشن کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکے. ان اپوزیشن کے نہ ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ ایوان کی کارروائی کو آگے بڑھا سکے. تو اس صورت کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا الٹیمیٹلی نقصان ہوگا. لیکن یہ تو ہے ایک تھیسز. اس کا دوسرا تھیسز یہ بھی ہے کہ ان دونوں نے اس ملک کو اگر لوٹا ہے اور ان دونوں نے پیسے منی لانڈرنگ کر کے پاکستان سے باہر بھیجے ہیں اور پاکستان کے جو عوام ہے اس کے پیسوں کا غلط استعمال کیا ہے، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، تو اس صورت کے اندر پھر پاکستان تحریک انصاف کو زبردست پروسیس کے ذریعے سے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ ان کے خلاف کنکریٹ قسم کے ایویڈنسز موجود ہیں جس سے عوام بھی مطمئن ہو سکے اور پاکستان پارٹی اور مسلم لیگ نون کے حلقوں کے اندر بھی اس کی سرکولیشن ہو کہ دیکھیں یہ بنیادی بات ہے. اس بنیاد کے اوپر ان کو جو ہے وہ ان عدالتوں نے ان الزامات کے تحت جو ہے وہ باہر بھیجا ہے. مسئلے کی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف
वीक प्रोसिक्यूशन के साथ आगे बढ़ रही है और बुनियादी तौर पे कंक्रीट किस्म के एविडेंसेस जो हैं वो पब्लिक के सामने नहीं रखे जा सके, जिसकी वजह से मसाइल का सामना है। साबित करना होगा कि क्या उन पर इस तरह के जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं वो सच हैं या नहीं हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अरसलान फ़ारूक साहब, एक्शन पर्सन और तर्जुमानिगार हमारे साथ मौजूद थे कि उन्होंने कहा कि अगर उनकी गिरफ्तारी होती है तो मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम दिया जा सकता है अपोजिशन की तरफ से। और हम बात कर रहे थे, वज़ीर आज़म ने आज तकरीर में कहा कि पंजाब हुकूमत ने सूबाई बजट की मुनसिफाना तकसीम का जो फैसला किया है, क्योंकि अगर ये ना करें तो लोग इंतशार की तरफ जाएंगे। उनका ये कहना था कि इस वक्त लाहौर में आलूदगी की सतह दुनिया में सबसे ज़्यादा है और आने वाले दिनों में बच्चों को इससे बीमारियां होनी हैं, लिहाजा ज़रूरी है कि हम इलाकों की तरक्की करें। और उन्होंने कहा कि सरबराह की सबसे बड़ी क्वालिटी ईमानदारी है। मैंने इन 100 दिनों में किसी से भी उस्मान बुज़दार के बारे में ये नहीं सुना कि ये कमीशन बना रहे हैं या मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं। इमरान खान ने का कहना था कि कौम ने ये कैसे बर्दाश्त कर लिया कि हुक्मरानी पाकिस्तान में और जायदाद मुल्क से बाहर बनाई जा रही है। वो शख्स कैसे मुल्क से वफादार होगा जब उसकी अरबों रुपए की दौलत पाकिस्तान से बाहर है। उन्होंने ये कहा कि वो मुल्क जो तेज़ी से तरक्की करता था आज उसे ऐसा छोड़ कर गए हैं कि हमारी बरामदात इंतहाई कम हो गई हैं और सिंगापुर और मलेशिया हमसे आगे हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि साबिक हुक्मरानों ने इन मनसूबों के लिए कर्जे लिए जो मुल्क के लिए मज़ीद नुकसानदेह साबित हुए हैं। उन्होंने कहा कि इंसदाद तजावज़ात के दौरान जो 160 अरब रुपए की ज़मीन वागुजार करवाई वो मेरी नहीं, रियासत की ज़मीन है। ये अवाम की दौलत है जिस पर बड़े बड़े माफियाज ने कब्जा किया हुआ था। उन्होंने कहा कि तजावज़ात के खिलाफ कार्रवाई अवाम के लिए हो रही है, करप्शन के खिलाफ भी कार्रवाई अवाम के लिए होती है और क्योंकि जो भी करप्शन करता है उसको अवाम ने भुगतना पड़ता है। उन्होंने कहा कि करप्शन में हुकूमत नहीं अवाम का पैसा चोरी होता है और अवाम को ही इसकी कीमत अदा करना पड़ती है। जो भी मुआशरा आगे बढ़ता है वो करप्शन को पिनपने नहीं देता। इमरान खान ने कहा कि करप्शन से पूरे माशरे को तबाह कर दिया जाता है, वही मुल्क खुशहाल हैं जहाँ करप्शन नहीं है। कौमी असम्बली के हवाले से बात करते हुए उनका कहना था कि अपोजिशन हम पर इंतकामी कार्रवाइयों का इल्ज़ाम लगा रही है जबकि अब तक हमने कोई केस दाखिल ही नहीं किया। इसी तरह FIA जो जाली अकाउंट्स केस की तहकीकात कर रही है वो 2015 का मामला है। उन्होंने कहा कि जो कमेटी पार्लियामेंट में एहतसाब करती है उस पर नैब की हिरासत में मौजूद शहबाज शरीफ को बिठा दिया गया है जिससे दुनिया में हमारा और जमहूरियत का मजाक बन रहा है। इमरान खान का कहना था कि कौमी असम्बली में ये कानून पास किया गया है कि बदउनवान शख्स पार्टी की क़यादत कर सकता है तो सोचें हमारी जमहूरियत का क्या हाल होगा। एहतसाब का अमल नहीं रोक सकते क्योंकि ये मुल्क की सालमियत और आने वाली नस्लों का मसला है। हम कानून साजी कर रहे हैं कि 1 साल के अंदर सिविल केसेस का फैसला करवाना है क्योंकि यहाँ 30-30 साल तक केसेस चलते हैं और इनको जल्द निपटाना चाहिए। इमरान खान ने कहा कि मजहबी अक़लियतों को बराबर के शहरी होने का एहसास देना होगा और भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बताना है कि हम पाकिस्तान में अपने अक़लियतों को कैसे करते हैं और आप हिंदुस्तान में कैसे रखते हैं। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफाकी वज़ीर सईद मुराद सईद की कारकर्दगी पर भी तारीफ़ की है और उन्होंने कहा कि वुज़रा ईमानदारी से अपने फ़राइज़ अंजाम दें क्योंकि तरक्याती मनसूबों पर मुल्क के 40% आबादी ख़त्ते गुरबत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने वालों के पैसे है। और इनका कहना था कि मैं भी दीगर सियासतदानों की तरह शहाना ज़िंदगी गुजार सकता हूँ लेकिन मैं अपने घर में रहता हूँ क्योंकि मुझे अल्लाह को जवाब देना है। इमरान खान साहब ने वाज़ेह किया कि पंजाब के बाद कराची और दीगर शहरों में भी पनाहगाह खोलने का इरादा ज़ाहिर किया। बहुत खुशी हुई कि उस्मान बुज़दार ने अपने इरादे का इजहार करने के अगले रोज़ ही गरीबों के लिए पनाहगाह का मंसूबा शुरू कर दिया। नए पाकिस्तान के ख्वाब की तबीर का वक्त आ गया है। वज़ीर आला पंजाब ने तकरीब से खिताब किया और इससे पहले वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के नए पाकिस्तान की ख्वाब की तबीर का वक्त करीब आ चुका है और अब देर नहीं करनी चाहिए। सुबह पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की हुकूमत की 100 रोज़ा कारकर्दगी से मुताल्लिक तकरीब जारी थी और उन्होंने तकरीब से खिताब किया। सूबाई दारुल हुकूमत में तुलुए सहर के 100 दिन के उन्वान से जारी इस तकरीब में वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, सूबाई कबीना के अरकान और दीगर शख्सियात ने भी शिरकत की है। इस तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि तब्दीली के ख्वाब को अमली जामा पहनाने के लिए अपने दरवाजे अवाम के लिए हमेशा खुले हुए हैं और पंजाब में बेहतरी के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, लोगों की तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं, वसाइल कम हैं और मसाइल ज़्यादा होने के बावजूद हमारा हौसला बहुत बुलंद है।
انہوں نے کہا کہ پنجاب میں وسائل کی کمی اور 100 روزہ پلان نشان منزل ہے، منزل نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم پنجاب کو درست منزل کی جانب گامزن کریں گے۔ جنوبی پنجاب کو انتظامی بنیادوں پر صوبہ بنانے کے وعدے کو پورا کرنے کے لیے وفاقی اور صوبائی سطح پر ایگزیکٹو کونسل قائم کی جا چکی ہے۔ عثمان بزدار کا یہ بھی کہنا تھا۔ انہوں نے کہا کہ صوبے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ تجاوزات کے حوالے سے انہوں نے بات کی اور کہا کہ ہم پنجاب کو آگے لے کے جائیں گے اور ملک کے لیے کام کریں گے۔ پنجاب حکومت نے جب 100 روزہ کارکردگی کی تعریف کی اور وزیر اعظم نے بھی تقریب کی اور اس کے بعد عثمان بزدار نے بھی تقریب سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ 100 روزہ کارکردگی جو ہے اس پر سب وزراء جو ہے انہوں نے اچھا کام کیا ہے اور 3 شہروں میں نئے پولیس ٹریننگ سینٹرز بنائے جا رہے ہیں اور صوبے میں 8 اکنامک زون قائم کریں گے۔ ایسا کہنا تھا عثمان بزدار صاحب کا جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو ہم ترقی کی طرف گامزن کر رہے ہیں اور پاکستان جو ہے وہ انشاءاللہ ترقی کرے گا۔ جو بھی وعدے کیے ہیں وہ وعدے بھی پورے کریں گے اور عمران خان صاحب نے بھی اقلیتوں کی بات کی اور بھارت کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی ہے کہ بھارت کو ہم بتائیں گے کہ اقلیتوں کو جو برابر شہری ہونے کا ہم احساس دیں گے، جو کہ پاکستان میں ہم اس روایت کو قائم کرنا چاہتے ہیں کیونکہ جو ہندوستان ہے وہاں پر اب دیکھیں تو مسلمانوں کے جو حالات ہیں وہ کافی خراب ہیں۔ مسلمانوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جاتا، کبھی ان کو گائے کے نام پہ جو ہے وہ ان کو اذیت کا نشانہ بنایا جاتا ہے، تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور کبھی کچھ کیا جاتا ہے۔ وہاں پر ان کو صحیح حقوق نہیں دیے جاتے، برابری کے جو حقوق ہیں وہ نہیں دیے جاتے۔ تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم مودی کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اقلیتوں کو کیسے دیکھتے ہیں اور آپ کیسے دیکھتے ہیں۔ تو اس پر عثمان بزدار نے بھی کہا کہ صوبے کی تاریخ میں یہ پہلی مرتبہ تجاوزات کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی گئی ہے اور اربوں روپے کی زمین واگزار کروائی ہے، جو کہ خوشائند اقدام ہے موجودہ حکومت کا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے بے گھر افراد کے لیے پہلی دفعہ پناہ گاہ کا تصور پیش کیا اور ہم نے لاہور میں 5 مقامات پر پناہ گاہیں بنا دی ہیں اور اس صوبے کے 36 اضلاع تک بڑھائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بے گھروں کو چھت کے لیے وزیر اعظم ہاؤسنگ سکیم پر عملی اقدامات کا آغاز کر دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ روزگار کی فراہمی کے لیے پنجاب سکل ڈیولپمنٹ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ پنجاب میں نئی زرعی پالیسی تشکیل دی گئی ہے جبکہ مزدوروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے نئی لیبر پالیسی لا رہے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم میں اصلاحات کا خاکہ تیار کر لیا گیا ہے۔ صوبے میں 4 نئی جامعات کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 1 جنوری سے 4 اضلاع میں صحت کارڈ جاری کیے جا رہے ہیں جبکہ کھیلوں کے فروغ کے لیے سالانہ سپورٹس کیلنڈر بنا لیا گیا ہے۔ 100 روزہ کارکردگی پر انہوں نے کہا کہ 3 شہروں میں نئے پولیس ٹریننگ سینٹرز کا قیام کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ اس تقریب میں صوبائی حکومت کی جانب سے اپنی 100 روزہ کارکردگی کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ اس سے قبل 29 نومبر کو وفاقی سطح پر پاکستان تحریک انصاف کے 100 روز مکمل ہونے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا جبکہ خیبر پختونخوا میں بھی صوبائی حکومت کی جانب سے اسی طرح کی تقریب منعقد کی گئی تھی۔ ان تقریب میں حکومت کی جانب سے پیش کیے گئے 100 روزہ پلان پر کتنا عمل درآمد ہوا اس کا جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ امریکی افواج کی اگر بات کریں تو امریکی افواج کی شام سے واپسی اور ترکی کا داعش کے خلاف جنگ کی سربراہی کا اعلان کیا گیا ہے۔ امریکہ کی جانب سے پالیسی میں تبدیلی کرتے ہوئے شام سے مکمل طور پر فوجی دستوں کے انخلاء کے اعلان کے بعد ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا ہے کہ امریکہ کے پیچھے ہٹنے کے بعد ترکی داعش کے خلاف جنگ کرے گا۔ رپورٹ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے رواں ہفتے مشرق وسطیٰ میں تعینات 2000 فوجیوں پر مشتمل دستہ واپس بلوانے کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے بارے میں ناقدین کا کہنا تھا کہ امریکی صدر کا یہ اقدام شام میں 7 سال سے جاری مسئلے کا سفارتی حل نکالنے میں مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ امریکی صدر کے اعلان کے بعد ترکی اور امریکہ میں جاری ایک مزاحمتی کشمکش کا خاتمہ ہوگا کیونکہ ایک طویل عرصے سے ترک صدر امریکہ اپنے نیٹو اتحادی پر شام میں کرد باغیوں کی حمایت کرنے کا الزام عائد کرتے رہے ہیں۔ یہ واضح ہے کہ ترکی کرد باغیوں کو دہشت گرد تصور کرتا ہے، جس کی ایک شاخ کردستان ورکرز پارٹی بھی ہے جو ترکی کے سرحدی علاقے میں کرد خود مختاری کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں۔ استنبول میں ایک تقریر کے دوران رجب طیب اردوان نے کہا کہ ترکی فی الحال شام میں داعش کے جنگجوؤں کے خلاف کارروائی پر توجہ مرکوز رکھے گا جبکہ شمال مشرقی شام میں کرد باغیوں پر حملے عارضی طور پر معطل کر دیے جائیں۔
ख्याल रहे कि फ़ौजों के इनखला की अमरीकी हुकूमत के ऐलान पर इत्तेहादियों ने मायूसी का इजहार किया। इस बारे में फ्रांस और जर्मनी ने अमरीका को खबरदार किया कि पॉलिसी में तब्दीली दाइश के खिलाफ मुहिम को मुतासर कर सकती है। तुर्क सदर का ये कहना था कि हम दाइश के खात्मे के लिए अपने मंसूबे पर काम करते रहेंगे और सदर ट्रंप के साथ होने वाली गुफ्तगू के नतीजे में शाम में अपनी मौजूदगी बरकरार रखेंगे। ख्याल है कि तुर्क सदर ने गुज़श्ता हफ्ते ही शाम के शुमाली इलाके में दरिया अरफात के साथ YPG के कंट्रोल को ख़त्म करने के लिए बड़े पैमाने पर ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान किया था। उन्होंने कहा था कि ये किसी वक्त भी शुरू किया जा सकता है। तो हम अमरीकी सदर के साथ होने वाली गुफ्तगू के बाद अब उन्होंने इसमें ताख़ीर का इशारा दे दिया है। इसके बाद उन्होंने कहा कि हमने शाम के शुमाली हिस्से में फ़ौजी ऑपरेशन उस वक्त तक के लिए मुलतवी कर दिया है जब तक हम अमरीकी फ़ौज के इनकला के नताइज ना देखें। ये बात मद्देनज़र है कि अमरीकी सदर के ऐलान के बाद न सिर्फ इत्तेहादी ममालिक बल्कि हुकूमती और अपोजिशन के जो अरकान हैं उनकी जानिब से मुतज़ाद राय सामने आई है, बल्कि इस सिलसिले में रूस का भी कहना था कि हमारी समझ से बाहर है कि शाम में अमेरिका का आइंदा का लाहे अमल क्या होगा। नाज़रीन, ये था आज के प्रोग्राम और इसके साथ ही उमर खताब को इजाज़त दीजिए और आप रहिए उर्दू पॉइंट के साथ।